ابھی طرز خطاب آ گیا کل کرو کو بھی طرز خطاب آ گیا مصطفیٰ آ گئے انقلاب آ گیا کل کرو کو بھی طرز خطاب آ گیا ناز کر اے حلیمہ تیری گود میں ناز کر اے حلیمہ تیری گود میں مسکراتا ہوا مہتاب آ گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعر اسلام حیدر پرواز ناز کر اے حلیمہ تیری گود میں مسکراتا ہوا مہتاب آ گیا مسکراتا ہوا مہتاب آ گیا اور منقبت کا یہ شعر پیش کر رہا ہوں. اگر واقعی آپ کے اندر اسلامی حمیت ہے تو یہ شعر سننے کے بعد آپ حضرات خاموش نہیں رہیں گے. منقبت کا شعر ملاحظہ فرمائیے. دہر میں نجدیوں کے سوالات کا